बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द पॉइंट ऑफ व्यू। मैं आपका मेज़बान रमज़ान शेख। क्रिकेट को इस खित्ते के अंदर हमेशा से पजीराई हासिल रही है। ये ना सिर्फ पाकिस्तान के अंदर मकबूल है बल्कि पाकिस्तान के जितने भी पड़ोसी ममालिक हैं उनके अंदर भी इसको हमेशा से मकबूलियत का दर्जा हासिल रहा है। और यहाँ के शायकीन जो हैं किसी भी बड़े इवेंट का, बायलैटरल सीरीज़ का बड़ी बेचैनी के साथ इंतज़ार करते हैं। पाकिस्तान में जब क्रिकेट रूठ गई थी, ख़ास तौर पे 2009 के श्रीलंकन वाक़े के बाद, तो उसके बाद पाकिस्तान के जो शायकीन तो हैं उनको लंबे अरसे तक क्रिकेट का इंतज़ार करना पड़ा था और बिलाखिर पाकिस्तान के अंदर क्रिकेट वापस आ गई थी। बहुत सारे आईसीसी के इवेंट्स हैं जो कि मुनक्किद होते हैं, जिनमें T20 वर्ल्ड कप है, जिनमें 50 ओवर्स का वर्ल्ड कप है, जिनमें टेस्ट चैम्पियनशिप है आईसीसी जो करवाता है, और इसके अलावा चैम्पियंस ट्रॉफ़ी भी है। आखिरी चैम्पियंस ट्रॉफ़ी 2017 में इंग्लैंड में खेली गई थी जो कि पाकिस्तान ने जीती थी, और पाकिस्तान इसका दिफाई चैम्पियन भी है। अब इसका जो अगला एडिशन है वो अगले साल यानी 2025 में पाकिस्तान में फरवरी मार्च में खेला जाना है। और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने इस हवाले से तैयारियां भी शुरू कर दी हैं। जितने भी बड़े स्टेडियम्स हैं, चाहे वो कराची का स्टेडियम हो, चाहे वो लाहौर का स्टेडियम हो, उसकी तज़यीन और आराइश का सिलसिला जारी है। लेकिन वो जिस तरह से अक्सर होता है कि जब भी कोई आईसीसी का इवेंट आता है या फिर बायलैटरल सीरीज़ की बात होती है तो इंडिया हमेशा से पाकिस्तान के साथ खेलने से इनकार कर देता है। इस बार भी इंडिया ने पाकिस्तान के साथ खेलने से इनकार किया है, पाकिस्तान आने से इनकार किया है, और ये उस दिन उसने इनकार किया जिस दिन पाकिस्तान ने ऑस्ट्रेलिया को 3 वनडे मैचों की सीरीज़ में 2-1 से हराया था। पाकिस्तान ने इस हवाले से आईसीसी को ख़त लिखा है और वजूहात जानने की कोशिश की है कि आखिर क्या वजह है कि इंडिया पाकिस्तान आना नहीं चाहता। और पाकिस्तान एक महफूज मुल्क है। पाकिस्तान जिस तरह से बाकी टीमों को सिक्योरिटी फ्राहम करेगा या कर रहा है, इस तरह से पाकिस्तान इंडिया को भी ये श्योरिटी देता है या ये गारंटी देता है कि हम उनको उसी तरह से सिक्योरिटी फ्राहम करें। मगर इसके बावजूद इंडिया का पाकिस्तान आने से इनकार एक लम्हा फ़िक्रिया है और बहुत सारे सवालात को जन्म देता है। आज के प्रोग्राम का आगाज़ इसी सब्जेक्ट से करेंगे। मेरे साथ लाइन पर मौजूद हैं साबिक टेस्ट क्रिकेटर अब्दुल रऊफ़ साहब, और इसके अलावा स्टूडियो में तशरीफ़ रखते हैं मियां वहीद अहमद साहब और डॉक्टर सलाहुद्दीन अयूबी साहब एज एन एनालिस्ट। आप तीनों का बेहद शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया है। अब्दुल रऊफ़ साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। पाकिस्तान ने आईसीसी को ख़त लिखा है। आईसीसी का मतलब ही ऐसा ही है जैसे कि बीसीसीआई यानी इंडियन क्रिकेट बोर्ड। तो क्या लगता है किस तरह की वजूहात सामने आ सकती हैं? जी देखिए, मेरा ख्याल है कि सबसे पहले तो इसको बहुत ज़्यादा कंडेम करना चाहिए, और जितना इसकी ज़्यादा इसकी ज़रूरत कर सकता है इंसान एज ए क्रिकेटर और एज ए स्पोर्ट्समैन वो करनी चाहिए, क्योंकि एट द 11th आवर इंडिया ने इनकार कर दिया पाकिस्तान आने से। और मेरा ख्याल है कि यही चीज़ एक्सपेक्ट की जा रही थी, और ये फर्स्ट टाइम नहीं था, क्योंकि आप देखेंगे 2014 से जब से वहाँ पर बीजेपी की गवर्नमेंट बनी है और मोदी सरकार पावर में आई है, तो उन्होंने हमेशा पाकिस्तान के साथ एक तो ताल्लुकात अच्छे नहीं रखे, दूसरा स्पोर्ट्स के लिए उन्होंने बहुत ज़्यादा हर्डल्स क्रिएट किए हैं। इससे पहले आपको याद होगा कि जब पाकिस्तान में जो सिक्योरिटी के इशू सॉल्व हुए और न्यूजीलैंड ने पाकिस्तान का टूर किया था, तो उसमें भी एक ईमेल गई थी न्यूजीलैंड क्रिकेट बोर्ड को, तो उसमें भी कोई सिक्योरिटी थ्रेट का इशू बनाया गया था और उस पर बहुत ही सीरियसली न्यूजीलैंड क्रिकेट बोर्ड ने उसको लिया था, और वो ऑलमोस्ट वो अपना जो टूर था पाकिस्तान का वो कैंसिल करने जा रहे थे। तो उसकी शुरुआत भी मेरा ख्याल है कि इंडिया से हुई थी। तो डेफिनेट वो पाकिस्तान में जितने भी कोई बड़े इवेंट्स होते हैं इस तरह के, उनको सबूताज करने की कोशिश करता है और आगे भी करता रहेगा जब तक वहाँ पर मोदी सरकार मौजूद है। तो पाकिस्तान को मेरा ख्याल है कि इसमें बेहतर प्लानिंग करनी चाहिए थी। या पाकिस्तान ने आईसीसी को तो पूछा कि क्या रीजंस हैं इसके पीछे, इंडिया के पाकिस्तान ना आने के पीछे, तो आप देखें कि उसमें इंडिया को डेफिनेट जवाब देना पड़ेगा कि वो आया वो उन्होंने कोई सिक्योरिटी का इशू बनाया है या कोई और इशू बनाया। अगर सिक्योरिटी का इशू बनाया है इंडिया ने, अगर वो बना सकता है, क्योंकि इस हवाले से वो अक्सर बात करता रहता है कि हमारे प्लेयर्स वहाँ सिक्योर नहीं होंगे, तो फिर आईसीसी पाकिस्तान के अंदर कोई डेलीगेशन भेज सकता है और पाकिस्तान इस हवाले से उनसे कह सकता है कि आप जी अपना डेलीगेशन भेजिए जो सिक्योरिटी की सूरत हाल का जायज़ा ले, और उसके बाद फिर वो इंडिया को ब्रीफ कर दे। देखिए, मेरा ख्याल है कि डेफिनेट होगा, और इसमें डेलीगेशन इन अ सेंस, क्योंकि अभी इंग्लैंड की टीम ने 3 टेस्ट मैचेस यहाँ पर खेले हैं, उससे पहले ऑस्ट्रेलिया की टीम ने टेस्ट मैचेस यहाँ पर खेले हैं, बांग्लादेश ने खेले हैं, न्यूजीलैंड ने खेले हैं,
اور ویسٹ انڈیز کی ٹیم بڑا سکسیسفل ٹور کر کے پاکستان کا گئی ہے اور انہوں نے پاکستان میں کافی بڑا ٹائم انہوں نے لمبا ٹائم یہاں پر پاس کیا ہے, تو کوئی ایسا سیکورٹی کا تو سچ ایشو نہیں ہے. اب دیکھیں میرا خیال ہے کہ انڈیا کے پاس اس کے علاوہ اور کوئی ایکسکیوز نہیں ہے کہ وہ سیکورٹی کا, اصل چیز تو سیکورٹی نہیں ہے میرا خیال ہے, اصل چیز تو پاکستان کو آئسولیٹ کرنا ہے, پاکستان میں جو کرکٹ کی سرگرمیاں ان کو سبوتاج کرنا ہے, پاکستان کے گراؤنڈز کو ویران کرنا, اور اس چیز کا کوئی بھی موقع جو یہ بی جے پی یا انڈین گورنمنٹ ہے وہ جانے نہیں دیتی ہے. تو بیسک تو یہی ایشو ہے. اب آئی سی سی میرا خیال ہے کہ وہ بہت زیادہ انفلوئنس میں ہے انڈیا کے, کیونکہ آگے دسمبر میں جو جیشا ہیں وہ آئی سی سی کے ہیڈ بننے کے لیے جا رہے ہیں اور ان کا بھی بہت زیادہ انفلوئنس رہا ہے انڈین کرکٹ بورڈ میں, بی سی سی آئی کے بھی چیئرمین رہے ہیں. پھر جو امیت شاہ ہے وہ بھی انٹیریئر منسٹر انڈین جو یہ بی جے پی کے منسٹر رہے ہیں. تو یہ میرا خیال ہے کہ پولیٹکس کو انہوں نے اس میں انوالو کیا اور بڑا سیریس انوالو کیا. تو اگر آئی سی سی کوئی انڈیپینڈنٹ بورڈ ہوتا یا انڈیپینڈنٹ باڈی ہوتی تو وہ کوئی سیریس ایکشن لے سکتے تھے اس پہ, مگر اب کیونکہ ایک تو ریونیو بہت زیادہ جنریٹ ہوتا ہے انڈیا سے اور سارے جو آپ کے میڈیا کے رائٹس ہیں اور جتنے بڑے بڑے چینلز ہیں وہاں سے ایکٹیو کرتے ہیں, اور آئی سی سی کو آمدنی سب سے زیادہ انڈین کرکٹ بورڈ سے ہی جنریٹ ہوتی ہے. تو اس کے اندر میرا خیال ہے کہ اتنی ہمت نہیں ہے, سخت نہیں ہے کہ وہ انڈیا سے کوئی سیریس ٹاک کر سکے. صحیح. ڈاکٹر صلاح الدین ایوبی صاحب, پاکستان پچھلے سال ہی انڈیا سے 50 اوورز کا ورلڈ کپ کھیل کے آیا, اور اس کے علاوہ ابھی جو ہمارے ہاں شنگھائی کانفرنس ہوئی ہے اس میں انڈین وزیر خارجہ بھی آئے تھے, تو بڑا ایک اچھا جیسچر یعنی سامنے آیا تھا اور ایک امید بندی تھی کہ شاید دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات بہتر ہوں گے. تو یعنی اتنا اچھا پاکستان کی طرف سے قدم بڑھانے کے باوجود انڈیا کی طرف سے وہی اسی طرح کا رویہ سامنے آ رہا ہے کہ میں نہ مانوں, اور آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں اس کو؟ بڑا افسوسناک ہے. دو ہمسائے جن کا کرکٹ کے حوالے سے پوری دنیا جب وہ ایک ساتھ میدان میں اترتے ہیں تو پوری دنیا ان کو دیکھتی ہے, اور وہ گریزاں ہیں اگر کھیلنے سے تو اس کی وجہ بھی کھلاڑی نہیں ہے, اس کی وجہ انتظامیہ ہے. تو یہ بہت ہی بدقسمتی ہے. اب بجائے اس کے کہ ہم تلاش کریں کہ انڈیا نے کیا غلطی کی اور ہم نے کتنے اچھے کام کیے, میرا خیال ہے کہ گفتگو ہی حل ہوتی ہے معاملات کا. کھیل بگڑے ہوئے معاملات میں درستگی پیدا کرتا ہے, لیکن جب بگڑے ہوئے معاملات ہوں تو کھیل کو ترک کر دیں تو درستگی کے امکانات مزید کم ہو جاتے ہیں. تو وہ شاعر کہتے ہیں وہ بلائیں تو کیا تماشا ہو اور ہم نہ جائیں تو کیا تماشا ہو, یہ کناروں سے کھیلنے والے ڈوب جائیں تو کیا تماشا ہو. تو آج انڈیا اگر ہمارے ہاں آنے سے انکار کر رہا ہے, کل پاکستان یہی کرے گا تو ایک کھیل کی بدقسمتی ہوگی. تو میرا خیال ہے کہ شائستگی اور شستگی آنی چاہیے رویوں کے اندر اور بہتری کے امکانات ہونے چاہیے. وحید احمد صاحب, ایک تو یعنی آفیشیلی یہ ہوا کہ پاکستان نے آئی سی سی کو خط لکھا ہے اور وجوہات جاننے کی کوشش کی ہے کہ انڈیا کیوں نہیں آ رہا, لیکن میڈیا کے اوپر جو بیان گردش کر رہا ہے وہ پاپولر سٹیٹمنٹ جس طرح سے, اور جس کو عوام بھی پذیرائی بخش رہی ہے, وہ یہ کہ پاکستان کرکٹ بورڈ کے جو کرتا دھرتا ہیں انہوں نے کہا کہ جی اگر آپ ہمارے ملک کے اندر کھیلنے کے لیے نہیں آتے تو ہم بھی آپ کے ساتھ نہیں کھیلیں گے, اور جتنے بھی باقی کھیل ہیں آپ کا بائیکاٹ کیا جائے گا. 2035-36 کے اندر انڈیا جو ہے وہ میزبانی کرنے والا ہے اولمپکس کی, اور یہ بھی کہا ہے کہ ہم اولمپکس کی بھی مخالفت کریں گے کہ وہ آپ کو نہ دیے جائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ابھی رؤف نے جو بات کی ہے بات وہی ہے کہ وہ اصل میں آئسولیٹ کرنا چاہ رہے ہیں پاکستان کو. ادر وائز تو دیکھیں یہاں پہ ابھی ان کی بلائنڈ جو ہے وہ کرکٹ ٹیم یہاں آئی ہے, اس سے پہلے کبڈی کے یہاں پہ ایونٹس ہوئے ہیں اور باقی جتنے بھی ٹورنامنٹس باقی گیمز کے ہوئے ہیں اس میں انڈیا نے پارٹیسپیٹ کیا, اور کوئی ایسی بات نہیں, اور بلکہ ابھی دیکھیں کہ پوری دنیا یہاں پہ آ رہی ہے. مسئلہ صرف یہ ہے کہ یہ دبئی سے ایک سلسلہ شروع ہوا جب سے وہ شارجہ میں پاکستانیوں نے ان کو بار بار وہاں پہ جو ہے نا وہ, تو ان کا وہ اس پورے یہاں پہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان انڈیا کے اندر ایون آپ دیکھیں کہ جب انڈیا میں میچز ہوئے ہیں اور کس طریقے سے انہوں نے ہماری ٹیم کے ساتھ کیا, ایک تو ویزے لیٹ کیے ان کے, جب اس ورلڈ کپ میں تھا ویزے لیٹ کیے, اس کے بعد ہمارے صحافیوں کو ہمارے جو اس کے بعد مبصرین تھے ان کے ویزے نہیں دیے, شائقین کے ویزے نہیں دیے. یعنی وہاں پہ انہوں نے ہر طریقے سے جو ہے نا, اور وہاں جو پلیئروں کے ساتھ سلوک کیا گیا وہ بھی کوئی کسی کو یعنی کوئی ڈھکا چھپا نہیں ہے. اور میرا خیال ہے اس پہ رؤف بہتر بتا سکیں گے کہ ان کو پتہ ہے کہ جب سری لنکا میں آسٹریلیا غالباً نہیں آئی تھی ایسے ہی کسی ایونٹ میں تو ان کو واک اوور ملا تھا. آج تو آئی سی سی بالکل جو ہے نا وہ سمجھ لے کہ انڈین ایک وہ بن گئی ہے جو ہے نا ان کی ہر کام جو ہے نا وہ جو ان کی چاہت ہے اسی پہ وہ بات چل رہی ہے. یعنی کوئی اصول قانون رہا ہی نہیں ہے. پہلے سنا جاتا تھا کہ کبھی یہ انگلینڈ اور آسٹریلیا کے لیے اس طرح کی بات ہوتی تھی,
لیکن اب تو انڈیا جس طرح سے چاہتا ہے ICC بالکل اسی طرح سے, اور آج نئی خبریں چل رہی ہیں کہ یہ ٹورنامنٹ ہی شاید ساؤتھ افریقہ جو ہے نا وہ اس کو منتقل کیا جا رہا ہے, اس جو ہے نا وہ وہاں پہ ہوگا. تو میرا خیال ہے کہ پاکستان کو یہاں پہ پورا جو ہے نا وہ اپنا ڈٹ کے یہاں پہ بات کرنی چاہیے اور پورا بورڈ کو جواب تگڑے طریقے سے دینا چاہیے. عبدالرؤف صاحب, انڈیا جو ہے وہ ICC کو کوئی اس طرح کا آپشن دے سکتا ہے جس میں کوئی ہائبرڈ ماڈل ہو کہ ان کے جو میچز ہیں وہ دبئی کے اندر کرائے جائیں, یا پھر یہ آپشن بھی کہ پورے کا پورا ٹورنامنٹ جو ہے وہ کسی اور ملک کے اندر شفٹ کیا جائے, یا پھر یعنی اگر پاکستان ان دو پہلے ماڈلز کو نہیں مانتا ہے تو پھر یعنی کسی تیسرے ملک کو انڈیا کی جگہ اس ٹورنامنٹ کا حصہ بنایا جا سکتا ہے؟ دیکھیں, میرا خیال ہے کہ بات یہ ہے کہ پاکستان اپنے ان معاملات میں بہت زیادہ دیر کر دیتا ہے, تو پاکستان کو یہ پلاننگ پہلے کرنی چاہیے تھی. میرا خیال ہے کہ یہ جو آپ نے بات کی ہے یہ ہائبرڈ ماڈل بن چکا ہوا ہے, کیونکہ آپ دیکھیں کہ 3 ماہ پہلے انڈین میڈیا نے اور انڈین کرکٹ بورڈ نے ایک خبر فلوٹ کرائی تھی ایک برٹش نیوز پیپر کے سورس سے کہ جو چیمپئن ٹرافی ہے اس کا فائنل دبئی میں کھیلا جائے گا. تو اس وقت تو اتنا سیریس نہیں لیا گیا تھا, پاکستان کرکٹ بورڈ نے بھی ڈینائی کر دیا تھا اور ICC نے بھی کر دیا تھا. مگر آپ دیکھیں کہ بات جو چیز اصل صورتحال اسی طرف جا رہی ہے, کیونکہ وہ آلریڈی وہ پلان وہ پہلے کر چکے تھے دبئی کا, اور ایک تیسرا انہوں نے کنٹری ساؤتھ افریقہ بھی اس کے لیے تیار کیا ہوا تھا کہ وہاں پر ICC شفٹ کی جائے گی. تو پاکستان کو آپ دیکھیں کہ ان کو مجبور کر دیں گے پاکستان کو ہائبرڈ ماڈل پہ, کیونکہ جتنے بھی براڈ کاسٹرز ہیں اسپانسرز ہیں سارے کے سارے انڈین ہیں اور ICC میں انڈیا کا انفلوئنس بہت زیادہ ہے. دوسرا ہماری جو ہمیں تھوڑا سا اپنے بھی گریبان میں جھانکنے کی بہت سخت ضرورت ہے, کیونکہ آپ دیکھیں کہ جب آپ نے بگ 3 کے لیے ووٹ دیا تھا انڈیا کو اور انڈیا کو کرکٹ کا سپر پاور آپ نے بنا دیا تھا, اس وقت نجم سیٹھی آپ کے چیئرمین تھے, تو اس وقت جو ان کے ساتھ MOU آپ کا سائن ہوا تھا وہ ساری باتیں وربلی ہوئی تھی. وربلی یہ باتیں ہوئی تھی کہ انڈیا اور پاکستان کی 6 بائی لیٹرل سیریز ہوں گی جس میں 4 پاکستان میں کھیلی جائیں گی, اور اس بیس سے پاکستان نے انڈیا کو بگ 3 میں ووٹ دیا تھا اور ان کو سپر پاور بنایا تھا, جس کی وجہ سے ایک بڑا ریونیو انڈین کرکٹ بورڈ کو جنریٹ ہوا تھا اور 35% جو ICC کی آمدنی ہے اس میں سے شیئر انڈیا کو مل رہا تھا. تو اب بدلے میں پاکستان کو کیا ملا, کیونکہ MOU آپ نے سائن نہیں کیا تھا, آپ نے کوئی ریٹن ایگریمنٹ نہیں کیا تھا, تو اس وجہ سے پھر انڈیا نے پاکستان کے ساتھ ایک بائی لیٹرل سیریز پاکستان میں کرنے کے لیے اور یکسر اس کو نظر انداز کر دیا. پھر ایشیا کپ ہوا, ایشیا کپ میں ہائبرڈ ماڈل انہوں نے پیش کیا, پاکستان کو اس پہ جانا پڑا کیونکہ وہاں بھی ان کا انفلوئنس زیادہ تھا. تو اس میں بھی پاکستان نے کہا کہ ہم انڈیا اپنی ٹیم نہیں بھیجیں گے ورلڈ کپ کے لیے, مگر پاکستان نے نرم گوشہ اختیار کیا اور پاکستان ورلڈ کپ کھیلنے کے لیے انڈیا چلا گیا. پاکستان نے اسٹینڈ لے لیا. جب بار بار آپ اس طرح کے ان کو لوز پول دیں گے تو پھر وہ ان کی ہٹ درمی برقرار رہے گی, اور اسی لیے انہوں نے اب ایک دفعہ پھر چیمپئن ٹرافی میں پاکستان پر اٹیک کر دیا. اور دوسری اس میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز ایک اور ہے وہ یہ ہے کہ جو ہمارے جو انڈیا کے فارن ریزرو جب 1990 میں وہ 90 کروڑ ڈالر سے کم تھے, تو اس زمانے میں وہ باغے پاکستان آتے تھے. وہ پاکستان انہیں کسی سیریز کے لیے بلاتا تھا, بھاگتے ہوئے پاکستان آ جاتے تھے, وہ شارجہ بھی چلے جاتے, دبئی بھی پاکستان کا بھی ٹور چل لیتے تھے. جب سے ان کی اکانومی اسٹرانگ ہوئی ہے وہ ورلڈ میں 5ویں نمبر پر ایک ابھرتی ہوئی اکانومی کے طور پر بڑے آئے ہیں. ان کے جو فارن ریزرو میں بہت زیادہ چلے گئے, اور ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے فارن ریزرو نیچے چلے گئے ہیں. ہم ابھی تک مانگتا کر پکڑ کر اپنے بینکوں میں پیسے لے کر گزارے کر رہے ہیں. تو اس کی وجہ سے ان کی ہٹ درمی اور پکڑ گئی ہے اور وہ زیادہ ہمیں وہ ڈیمیج کرنا شروع کر دیا انہوں نے. تو بیسیکلی یہ چیز ہے کہ جب تک آپ کی معیشت اسٹرانگ نہیں ہوگی, آپ اپنے پاؤں پر اسٹینڈ نہیں کر سکیں گے, تو پھر ان کی ہٹ درمی کو چیلنج کرنا آپ کے لیے بڑا مسئلہ ہو جائے گا. عبدالرؤف صاحب, 2000 کے بعد سے پاکستان کی جو کرکٹ ٹیم ہے وہ اس طرح سے پرفارم نہیں کر رہی ہے جس طرح سے کہ 90s کے اندر پاکستان کرکٹ ٹیم کھیلا کرتی تھی. بڑے اچھے اور بڑے بڑے نام تھے اس کے اندر. اب صورتحال یہ ہے کہ انڈیا کی ٹیم بہت اچھی ہے, تو انڈیا کے پاس ایک طرح سے چانس موجود ہے کہ پاکستان کو ہرائے, اور کیونکہ پاکستان نے اب بھی انڈیا سے زیادہ میچز جیت رکھے ہیں, چاہے وہ ٹیسٹ میچز ہوں چاہے وہ ODIs ہوں. تو ایک طرح سے اس کے پاس یعنی اچھی ٹیم ہے, تو حساب چکتا کرنے کا موقع ہے, تو اس پہلو کو بھی وہ دیکھنا چاہیں تو دیکھ سکتے ہیں. مگر وہ ابھی بھی بضد ہیں کہ پاکستان کو سیاسی محاذ پر, پاکستان کو مالی محاذ پر نقصان پہنچایا جائے. جی بالکل آپ درست کہہ رہے ہیں, کیونکہ ان کی اس پہ کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ ان کی ٹیم بہت زیادہ اسٹرانگ ہے, پاکستان سے اسٹرانگ ہے, مگر بیسیکلی ان کا مقصد ہی
का क्रिकेट को फरोग देना या हार जीत नहीं है उनका। एक देखिए कि एक पर्पस उन्होंने माइंड में बना लिया है कि पाकिस्तान को हर सूरत में डैमेज करना है, किसी ना किसी सूरत में इनको सैबोताज करना है, इनके जो ग्राउंड आबाद हो रहे हैं उनको दोबारा वीरान करना है। आप देखें कि 2008-9 में जो श्रीलंकन पे अटैक हुआ था उसके भी तालिबान उधर से ही लिंक करते हैं, तो उन्होंने तो कोई मौका जाने ही नहीं दिया पाकिस्तान में ग्राउंड्स को वीरान करने का, तो वो इसलिए इस चीज़ पर आएंगे ही नहीं। उनका जो बेसिक पर्पस है वो यही है कि पाकिस्तान को दुनिया भर में आइसोलेट कर देना और किसी भी बड़े इवेंट से पाकिस्तान की ऑर्गेनाइजेशन से पाकिस्तान को महरूम करना है। सही। डॉक्टर सलाहुद्दीन साहब, क्रिकेट खेलने से ही इनकार क्यों? और बहुत सारे स्पोर्ट्स हैं जिनमें पाकिस्तान और इंडिया के बीच में मुकाबला होता रहता है। अभी आप ओलंपिक्स में देखिए, यहाँ पे अरशद नदीम और नीरज चोपड़ा के बीच में मुकाबला हुआ, तो यानी और बहुत सारे ऐसे स्पोर्ट्स हैं जिसमें दोनों मुल्कों के जो प्लेयर्स हैं वो एक दूसरे के मद्दे मुकाबले आते हैं और फिर खेलते भी हैं। क्रिकेट से ही इनकार क्यों? मेरा ख्याल बहुत ही मायूस कुन ये सूरत हाल है। दोनों मुल्कों के लोगों का खेल से मोहब्बत का ये आलम है कि यहाँ बहुत सारे इंडियन खिलाड़ी हैं जिनकी फ़ैन फॉलोइंग यहाँ है, बहुत सारे हमारे ज़बरदस्त खिलाड़ी हैं जिनके माजी के ख़ास तौर पे जिनकी फ़ैन फॉलोइंग वहाँ पे है। तो बीसीसीआई और पीसीबी का इस मामले को आगे ना बढ़ा सकना बहुत ही मायूस कुन है, और इस सिलसिले में बजाय इसके कि आईसीसी से शिकायत लगाई जाए तो ये मेरा ख्याल मसले का हल नहीं है, तो मज़ीद मसाइल पैदा करेगा। हिकमत का तकाजा ये है कि दोनों सर जोड़ के बैठें और कोई हल निकालें। मेरा ख्याल है सिफारतकारी और सरमायाकारी दोनों अगर मिल जाएं, सरमायाकारों के लिए इससे बड़ा तो खेल का कोई मौका हो नहीं सकता कि इंडिया और पाकिस्तान खेलें, और उसमें बहुत सारे पैसे बनाए जा सकते हैं। वो पैसे अगर दुबई में बन सकते हैं तो वो पाकिस्तान में क्यों नहीं बन सकते? तो मेरा ख्याल है सिफारतकारी और सरमायाकारी अगर मिल के, और वो फ़ैन फॉलोइंग जो हमारे यहाँ मोहब्बत है इंडियन प्लेयर्स के लिए, और इसी तरह इंडिया के यहाँ जो मोहब्बत है हमारे प्लेयर्स के लिए, उसको अगर इस्तेमाल किया जाए इस ज़िम्न में तो कुछ पेशरफ्त हो सकती है। एक दूसरे पे इल्ज़ाम लगाने से मामला जहाँ है उससे बिगड़ सकता है, बेहतर नहीं हो सकता। मेरा ख्याल हल की तरफ आगे बढ़ना चाहिए बजाय इसके कि हम गलती तलाश करें। वही साहब, ये कोई प्रेशर टैक्टिक्स भी हो सकते हैं? पिछला जो वर्ल्ड कप इंडिया के अंदर खेला गया 50 ओवर्स का, पाकिस्तान ने उस वक्त रवीज़ राजा पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन थे, उन्होंने शुरू में इनकार किया कि जो पाकिस्तान इंडिया नहीं जाएगा वर्ल्ड कप में हिस्सा लेने के लिए, फिर बाद में पाकिस्तान चला भी गया। तो ये कोई प्रेशर टैक्टिक्स भी होते हैं कि शुरू में यानी ये वाला मौक़िफ़ सामने आएगा जी हम आके नहीं खेलेंगे, उसके बाद फिर पाकिस्तान को उस विकेट पे वो ले गया जहाँ पे पाकिस्तान को वो यानी झुका सके या पाकिस्तान से अपनी कुछ शराइत मनवा सके। असल में जो अभी रऊफ़ ने बात की ना, बात वही है कि हम लोग अपने गिरेबान में भी हमें झांकना होगा, और एक अरसा दराज से हम उनके हाथ में खेल रहे हैं, और उसका नतीजा ये हुआ है कि पहले तो उन्होंने देखें कि यहाँ पे पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी वाली जो बात है उसको पूरी दुनिया के अंदर प्रमोट करके हमसे यहाँ से हमारी जो ग्राउंड्स हैं वो उनको बर्बाद किया, और यहाँ पे हमारा असल जो सारी की सारी बात अभी रऊफ़ ने की है उसका मतलब सिर्फ़ और सिर्फ सियासत से जाके लिंक कर रही है सारी बात। ये खेल तो रहा नहीं है, क्योंकि वो खेल नहीं रहे, वो तो इसमें सियासत को इन्वॉल्व कर रहे हैं। हालांकि खेल जो है ना उसके अंदर सियासत ना ही हो, क्योंकि ये तो दो मुल्कों के बल्कि ये दोनों मुल्कों के शायकीन के साथ बहुत बड़ा जुल्म और ज्यादती है कि जनाब वो देखना चाहते हैं इंडिया और पाकिस्तान का मैच। अब देखें कि दुनिया के अंदर शायद ही कोई ऐसा मैच हो जिसकी इतनी ज़्यादा जो है ना लोगों को जो है ना वो देखने के लिए लोग जो है ना वो बेताब होते हैं, और उस दिन आप देखेंगे वो कहीं स्टेडियम हो या वो टीवी स्क्रीनें हो वो रिकॉर्ड टूट जाते हैं। और पैसे का भी जैसे सलाहुद्दीन साहब ने बताया कि वो उसमें पैसा भी बहुत ज़्यादा दोनों मुल्कों के लिए और बल्कि आईसीसी के लिए भी। लेकिन ये है कि ये सारी की सारी जब से इंडिया जो है ना वो जिस तरह से चाह रहा है कि हमें हर महाज पे हमें जो है ना वो आइसोलेट करके हमें नुकसान पहुंचाना उनका मकसद है, ना कि जो है ना वो स्पोर्ट्स वाला जो एक है। आप देखेंगे स्पोर्ट्स तो सिखाती है आपको बर्दाश्त, और स्पोर्ट्स सिखाती है आपको मिलजुल के। और आप देखें कि एक ज़माना था जब जनरल ज़िया साहब के दौर में तो ये क्रिकेट डिप्लोमेसी ही थी जिसके ज़रिए हम लोग एक दूसरे के इतनी टेंशन में जो करीब हुए। और जब जब कभी पाकिस्तान और इंडिया की इस तरह के हालात रहे हैं तो आप देखेंगे क्रिकेट मैचेस की वजह से हम करीब हुए। और पाकिस्तान ने हमेशा एक, हालांकि आप देखेंगे हमसे वो कितना बड़ा मुल्क है, लेकिन हमने बड़े होने का सबूत जो है ना वो हमेशा दिया है, बड़े दिल के साथ उनके वहाँ जाते रहे। जबकि मेरा ख्याल है कि 2008 के बाद वो पाकिस्तान वो नहीं आए, और आज तक उन्होंने पाकिस्तान की हर जगह पे मुखालफत जो है ना
और वो उन्होंने की है। 2004 के बाद नहीं है। अब्दुल रऊफ साहब, अगर हाइब्रिड मॉडल को पाकिस्तान मान लेता है तो इसका ये मतलब था, यानी इसका ये मतलब होगा कि सिक्योरिटी कंसर्न्स जो हैं वो एग्जिस्ट करते हैं पाकिस्तान के अंदर, जभी तो पाकिस्तान ने ये उनकी शर्त मानी कि जी हाइब्रिड मॉडल इंडिया पाकिस्तान ना आए और किसी दूसरे मुल्क के अंदर अपने मैचेस खेल ले। लेकिन अगर पूरे का पूरा टूर्नामेंट जो है वो किसी और मुल्क यानी साउथ अफ्रीका के अंदर शिफ्ट हो जाता है, तो फिर हमने जो अरबों रुपए लगा दिए हैं अपने स्टेडियम्स को रेस्टोर करने में, तो उनका क्या होगा? देखिए, मेरा ख्याल है कि यही बड़ी बदकिस्मती यही है कि सबसे असल चीज़ देखिए, जो आपका क्वेश्चन है और उसका जो आंसर है वो सारी की सारी चीज़ें रिवॉल्व करती हैं आपकी इकानमी के जैसे। अगर आपकी इकानमी स्ट्रांग होगी, आपकी मैशत स्ट्रांग होगी, तो फिर आप कोई किसी किस्म का भी कोई भी स्टैंड ले सकते हैं। मगर आपकी जब ये चीज़ें स्ट्रांग नहीं होगी, आप डिपेंडेंट होंगे, तो फिर आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट होगी। क्योंकि आप देखें कि अभी आपकी कायदम ट्रॉफी के मैचेस भी उन्होंने कम कर दिए हैं क्योंकि रेवेन्यू नहीं था। अंडर 19 आपका पोस्टपोन कर दिया गया जो जूनियर्स का होना था, क्योंकि रेवेन्यू नहीं था करवाने का। और उसके बाद फिर दूसरी जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि आज इससे पहले कभी हाइब्रिड मॉडल हुआ नहीं है, क्योंकि 96 में जब वर्ल्ड कप हुआ था पाकिस्तान इंडिया श्रीलंका में, ऑस्ट्रेलिया और वेस्ट इंडीज ने श्रीलंका में जाने से इनकार कर दिया था। तो उन्होंने अपने जो मैचेस थे वो 45 हुए थे, बल्कि हाइब्रिड मॉडल फिर भी नहीं हुआ था। और उसके बाद फिर 2003 में जो इंग्लैंड की टीम थी उन्होंने जिम्बाब्वे जाने से इनकार कर दिया था। तो इसी तरह न्यूजीलैंड ने श्रीलंका जाने से इनकार कर दिया था, तो 45 कर दिए थे अपने पॉइंट। तो आप देखें कि अगर आपके पास पावर है, आप एक स्टेबल बेस है आपके पास, आपकी इकॉनमी स्ट्रांग है, आप सर्वाइव कर सकते हैं, तो फिर आप इस तरह के चांसेस ले सकते हैं। मगर अनफॉर्चुनेटली बहुत ही बदकिस्मती की बात यह है कि हमारी जो कोई चीज़ भी स्ट्रांग नहीं है, जिसकी वजह से इंडिया को एग्जैक्टली पता है, उनकी प्रिपरेशन मुकम्मल है। मुझे तो ये कहने में कोई आर नहीं है कि वो दुश्मनी है उनकी हमारे साथ, और खुलेआम दुश्मनी पे उतरे हुए हैं। वो कोई मौका हाथ से जाने नहीं देते और ना वो जाने देंगे। तो इसी कमजोरी को सामने रख के वो उन्होंने एक अटैकिंग फैसला किया, और पाकिस्तान के पास जो आखिरी ऑप्शन यही रह जाएगा कि पाकिस्तान को हाइब्रिड मॉडल पे जाना पड़ेगा, क्योंकि पाकिस्तान नहीं चाहता कि किसी सूरत भी पूरा का पूरा जो चैंपियन ट्रॉफी है किसी और कंट्री में कन्वर्ट हो। पाकिस्तान को जितना शेयर उसमें मिल जाता है, जितने मैचेस मिल जाते हैं जिस तरह एशिया कप में मिले, वही पाकिस्तान के लिए वेल एंड गुड होंगे। तो ये मेरा ख्याल है कि प्रॉब्लम है हमारी। अच्छा सही, थोड़ा सा इसके ऊपर कमेंट कर दीजिए। पाकिस्तान ने जो 3 वनडे मैचों की सीरीज में ऑस्ट्रेलिया को हराया है, ये लगता है कि अब यानी टीम चल पड़ी है, दुरुस्त फैसले होने लगे हैं, या महज ये एक आर्जी जीत है और उसके बाद फिर वही कुछ होगा जो पहले होता रहा है? देखिए, मेरा ख्याल है कि बड़ी कम्प्रीहेंसिव विक्ट्री थी और बहुत शानदार परफॉर्मेंस थी किसी भी एशियन टीम की। ऑस्ट्रेलिया में 22 साल के बाद पाकिस्तान ने ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया में शिकस्त दी है, और मेरा ख्याल है कि इस पे बहुत बड़ा क्रेडिट जाता है जो पाकिस्तान के कैप्टन है मोहम्मद रिजवान को, उनको। और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को ये पहले फैसला करना चाहिए था, क्योंकि जो जिस चीज़ का डिजर्विंग है उसको वो राइट उसका देना चाहिए। बाबर आजम और शान मसूद दोनों नेचुरल कैप्टन नहीं थे, और वो कोई रिएक्टिव कैप्टन थे। जब दूसरी टीम रिएक्ट करती थी तो उसके बाद उनका रिएक्शन शो होता था जब पानी सर से गुजर चुका होता था। तो ये आपका पहला नेचुरल लीडर है मोहम्मद रिजवान, जिसमें लीडरशिप क्वालिटीज हैं, और जो प्रो एक्टिव है, जो पहले ही फैसला करके रखता है, पहले ही बैट्समैन को ट्रैप कर लेता है। तो मेरा ख्याल है कि इसको अच्छा एक डिसीजन था कि इसको कैप्टन बनाना, और जैसे जैसे ये आगे ग्रूम होता जाएगा पाकिस्तान के लिए सक्सेस का जो रेशियो है वो आगे बढ़ता जाएगा। जी बहुत शुक्रिया अब्दुल रऊफ साहब आपका। एक ब्रेक और उसके बाद फिर डिस्कशन को यहीं से रेज्यूम करेंगे, हमारे साथ रहिए। जी वेलकम बैक। प्रोग्राम के इस हिस्से में स्मोक के हवाले से बात करते हैं। गवर्नमेंट की तरफ से एक 10 साला प्रोग्राम सामने आया है जिसमें वो माहौल को साफ़ रखेंगे और ऐसे एलिमेंट्स जो माहौल को पॉल्यूट करते हैं उनका तदारुक किया जाएगा। मेरे साथ स्टूडियो में तशरीफ़ रखते हैं मियाँ वहीद अहमद साहब और डॉक्टर सलाहुद्दीन अयूबी साहब एज एन एनालिस्ट। वहीद साहब, ये जो 10 साला प्रोग्राम सामने आया है और उससे पहले बड़ा क्रिटिसिज्म हो रहा था हुकूमत के ऊपर। हुकूमत जो थी, ख़ासतौर पर जो पंजाब गवर्नमेंट थी, वो सारे का सारा मलबा इंडियन पंजाब के ऊपर डाल रही थी कि वहाँ से जो हवाएं इस तरह की आ रही हैं, फसलों की बाक़ियात को आग लगाई जा रही है। ठीक है, वो भी यानी कुछ उसका हिस्सा होगा, अमल दखल उसका होगा, मगर उसके बावजूद हमारा अपना भी तो पार्ट है। हमारी आप गाड़ियों की हालत देख लीजिए, उनकी कोई मेंटेनेंस नहीं है, वो धुआं छोड़ती हैं, और फिर ट्रैफिक के जितने कवानीन हैं उनके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन नहीं होती है। तो आप किस तरह से देखते हैं 10 साला प्रोग्राम और उसके अंदर एक ख़तीर रकम चाहिए उसको इम्प्लीमेंट करने के हवाले से, क्या हम वैसा कर पाएंगे ऐसी सूरत हाल में जबकि पाकिस्तान के अंदर हुकूमतों का तसलसल भी नहीं रहता? हो सकता है अगली हुकूमत आए और इसको वो कंटिन्यू ना करे।
शेख साहब देखें, ये कोई पाकिस्तान में पहली मर्तबा ये दुनिया में नहीं हुआ, ये तो बहुत पहले से आज जो बड़े तरक्की याफ्ता ममालिक हैं उनमें भी ये हो चुका। आपने देखा लंदन में 1952 से 1956 तक का जो माहौल रहा, उसके बाद फिर चाइना में भी ये हुआ। लेकिन उन्होंने कंट्रोल कैसे किया? मसला ये है कि उन लोगों ने वो कौमें जो है ना, उन्होंने कंट्रोल किया। आप आज क्या कर रहे हैं? आज की आपको आज सोशल मीडिया पे आज आपके जगह जगह पे LDA के लोग जो है ना वो आग लगा रहे हैं दरख्तों को। आज वो जो फसलों की है वो चीज़ें बाकियात जो है ना उसको आग लगा रहे हैं। आज आपकी मैं जिस इलाके में रहता हूँ, शादरा मेरा जो हल्का है, वहाँ पे आप जगह जगह गली मोहल्लों के अंदर जो है ना वो आज भी जो है ना वो ये प्लास्टिक का जो जहाँ पे काम है सारा उसको आग लगाई जाती है वहाँ पे। तो वो आए दिन जो तो कैंसर है सीधा सीधा। मुझे ये बताएं कि कब हमने दरख्तों पे गौर किया है? कब हमने ये सिर्फ हम बातों में हम जो है ना TV शोज़ में और यहाँ पे बैठ के ये सारे प्रोग्राम ही देते हैं। आज तक इस पे कोई इम्प्लीमेंट मुझे बताएं, या आज तक जो गाड़ियों पे जो ख़राब गाड़ियाँ जो हैं उन पे आज तक कोई ऐसे भारी टैक्सेस किए हों, आज तक कोयले जलाने पे, या आज फैक्ट्रियाँ जो हैं जो आज आबादियों के अंदर हैं। और जिस तरह से आपने फिर पूरे शहर को, अब देखें ये तो एक सीमेंट और ये इसकी सारी बन गया है। अब ना वो बाग रहे हैं, जो लाहौर शहर जिसको बागों का शहर कहा जाता है, जो एक पुरफज़ा एक मकाम समझा जाता था, आज वहाँ पे आप मुझे देखें कि आज आपको नज़र क्या आ रहा है? बिल्डिंग्स ही बिल्डिंग्स हैं, और जो कॉलोनी इस कदर, और उनकी कोई कहीं पे भी कोई तरतीब, कोई इस तरह का कोई प्लान ही नहीं है। कोई जैसे दुनिया के अंदर एक ख़ास प्लानिंग के तहत जो है ना वो शहर आबाद किए जाते हैं। उनकी पहले देखा जाता है कि यहाँ पे कितनी कैपेसिटी है, कितने लोग रह सकते हैं, उनके लिए बाकी सारे बंदोबस्त किए जाते हैं। ये तो बेहंगम किस्म का एक मामला है। यहाँ पे लाहौर जो है उसकी आबादी, मेरा नहीं ख्याल कि ये आप कहते रहें जी 1 करोड़ 1.25 करोड़ होगी, मैं समझता हूँ कि इसको 3 करोड़ को कहीं वो टच कर रही है। और शहर है वो आज देखेंगे शेखुपुरा और बाकी दूसरे जितने भी हमारे साथ के डिस्ट्रिक्ट हैं उनके साथ जाके उसकी लग गया, और यहाँ पे आपको ज़राई ज़मीन नहीं बची, कोई दरख्त तो नाम का नहीं रहा। तो ये सारा जो इसके असल इलाज है, जब तक वो नहीं करेंगे और जब तक आप इस जैसे आजकल चलें, शुक्र है यहाँ पे हाइब्रिड जो है ना वो गाड़ियाँ जो है ना आना शुरू हुई हैं। आप इलेक्ट्रिक पे आप चीज़ों को लेके जाएं, लेकिन बदकिस्मती यहाँ इलेक्ट्रिक पे आप जा कैसे सकते हैं? आपके मुल्क में तो सबसे महंगा अगर कोई चीज़ है तो वो उसमें है। आप लोगों को किस तरह से लेके जा सकते हैं? यहाँ पे तो लोगों को खाने के जो है ना वो लाले पड़े हुए हैं। तो यहाँ आज देखें कि दुनिया के अंदर आपने लॉकडाउन है या बाकी इस हालात में किया जाता है, लेकिन यहाँ आप तो कर ही नहीं सकते। यहाँ मजदूर सारा दिन कमाएगा नहीं तो वो भूख से मर जाएगा, अगर वो इससे नहीं मरेगा तो भूख से मर जाएगा। डॉक्टर सलाहुद्दीन साहब, यूनिसेफ ने एक रिपोर्ट जारी की है, उसके मुताबिक पिछले चंद दिन में पाकिस्तान के 5 बड़े शहरों के अंदर 35,000 से ज़ायद छोटे बच्चे जिनकी उम्र 5 या 5 साल से कम है वो दाखिल हुए हैं। इलाज मुआलजे के हवाले से उन्हें तनफ़ुस के मसाइल का सामना है, सांस लेने में उनको दुश्वारी है, और पाकिस्तान के तकरीबन 5 करोड़ बच्चे इससे मुतासर हो सकते हैं। इनके ये जो इस वक्त माहौल बना हुआ है, जिस तरह से फ़ज़ा ख़राब है, मुकद्दर है, ये सिलसिला चलता रहता है। तो इट्स अ वेरी हीनियस एंड वेरी सीरियस इशू। आप क्या समझते हैं कि गवर्नमेंट इस हवाले से उस तरह से कंसर्न्ड है, यानी कोई फ़िक्रमंद दिखाई देती है, और इस हवाले से जिस तरह से उससे निपटना चाहिए क्या वो कोशिशें करती नज़र आती है? जी, ज़रा इसको गौर से हम देखें कि गवर्नमेंट कितनी कंसर्न्ड है। तो इस सबसे बड़े सूबे के, जो कि दुनिया के बहुत से मुल्कों से बड़ा सूबा है, इसके 2 इंतज़ामी हेड जो हैं वो इस वक्त बहुत पुरसकून और बहुत ही खुशगवार आबो हवा में चले गए हैं, और पूरी पंजाब की आवाम बहुत खुश है कि ये लोग जो हमारी क़यादत हैं इनको कम अज़ कम वो मसाइल दरपेश नहीं होंगे जो हमें हैं। ये तो है क़यादत की तवज्जो का आलम। और उसके बाद जब अदलिया में से एक लाहौर हाई कोर्ट के एक जज साहब जो हैं शाहिद करीम साहब, उन्होंने जब इस पे तवज्जो की तो जो बाकी मानदा क़यादत है उसका रवैया उसके बारे में क्या आया। तो ये तो एक पहलू है। बड़ी बदकिस्मती का मामला है कि इतने बड़े सूबे के अंदर अब यूनिसेफ को तवज्जो है कि इस मुल्क में 12% 5 साल की उम्र से कम उम्र के 12% बच्चे हर साल ये तनफ़ुस के मसाइल से मरते हैं, और ये स्मॉग के हट के ये है, तो स्मॉग उसमें इजाफा कर देगी। ये इंसानी जानों के अलमिये का मामला है। उर्दू में लफ्ज़ जब हिकमत अमली इस्तेमाल करते हैं तो हिकमत पहले आती है और अमल बाद में आता है।
حکمت عملی کے لیے حکمت کا بندوبست کیا جاتا ہے، تمام ڈپارٹمنٹس ملتے ہیں۔ آج کی اخبار کی خبر کے مطابق جو چیف سیکرٹری پنجاب ہیں وہ جب یہاں موجود تھے تب بھی جتنے انتظامی سیکرٹریز ہیں سیکریٹریٹ کے، وہ ان سے وقت لیتے تھے تو ان کے پاس وقت نہیں تھا۔ یہ آج کی خبر ہے، تو یہ تو توجہ ہے۔ یہ کوئی ایسا یک رخا معاملہ نہیں ہے کہ آپ نے پہلے درخت لگانے شروع کر دیے پھر گاڑیاں بند کرنی شروع کر دی۔ یہ ایک بہت پیچیدہ اور بہت ہماگیر معاملہ ہے جس میں سب کو ساتھ بیٹھنا ہے۔ اس سلسلے میں ایک بات جس پہ میں توجہ دلانا چاہوں گا کہ تیل کا استعمال جو ایندھن کے طور پہ استعمال ہوتا ہے، اس کو ریفائنریز جب ریفائن کرتی ہیں تو اس کے کچھ سٹینڈرڈز ہیں۔ وہ سٹینڈرڈز ہمارے آبسولیٹ سٹینڈرڈز ہیں، پرانے سٹینڈرڈز ہیں۔ تو گاڑیاں جو دھواں دیتی ہیں، سلفر کی مقدار اگر تیل میں ہم کم نہ کر پائیں، اور پتہ یہ چلتا ہے کہ ہمارے ملک میں دنیا کے جو سٹینڈرڈز ہیں سلفر کی مقدار کے، اس سے زیادہ سلفر موجود ہے، تو بھلے گاڑیاں فٹنس سرٹیفکیٹ لے بھی لیں گی، اگر وہ ایندھن استعمال کریں گی جو ایندھن استعمال کے لائق نہیں ہے، تو اس سے بہرحال یہ سارے مسائل پیدا ہوں گے۔ جو بھی ہو ٹرانسپیرنٹ ہو، اور تمام ڈپارٹمنٹس مل کے ایک ٹرانسپیرنٹ انداز میں ایک حکمت عملی بنائیں اور پھر اس کو عمل کے قابل بھی بنائیں۔ ٹھیک ہے، اچھا وہی صاحب، نئی موٹر وہیکلز پالیسی جو ہے اس کا اس وقت شور ہے، تو ہم نے دیکھا ہے کہ جس طرح سے اب دھڑا دھڑ ٹریفک چالانز ہو رہے ہیں تو عوام کو اس سے پہلے آگاہ تو نہیں کیا جاتا، یعنی کسی بھی لیول کے اوپر کسی بھی گورنمنٹ کے ادارے کی طرف سے عوام کو اویئر نہیں کیا جاتا کہ اب یہ ہونے والا ہے یا آپ کی یہ رسپانسبلٹیز ہیں، ہم آپ سے یہ چاہتے ہیں۔ بطور شہری جب آپ سڑک کے اوپر نکلتے ہیں تو آپ کی یہ ذمہ داریاں ہیں، اور یعنی پنشمنٹ کے طریقے سے عوام لرن کرتے ہیں کہ ہمیں یہ کرنا ہے، ہمیں یہ نہیں کرنا چاہیے۔ اب یہ نئی پالیسی آنے والی ہے موٹر وہیکلز پالیسی، اخبارات کے اندر اس کا چرچا ہے یا ٹیلی ویژن کے اوپر کتنے لوگ ہیں جو اخبار پڑھتے ہیں، تو ایک جس طرح سے گورنمنٹ کا یا گورنمنٹ کے مختلف اداروں کا کنیکشن ہوتا ہے عام آدمی کے ساتھ، وہ مسنگ دکھائی دیتا ہے۔ آپ کی کیا رائے ہے؟ اصل میں یہ نیت کا معاملہ ہے، جیسے ابھی صلاح الدین صاحب کہہ رہے تھے۔ معاملہ یہ ہے کہ جب آپ نے کسی چیز کو روکنا ہوتا ہے تو اس کا ایک طریقہ کار ہے۔ دیکھیں بھائی، پوری دنیا کے اندر سپیڈ کے لیے کیمراز لگے ہوتے ہیں کہ سپیڈ کو جو ہے نا وہ بتایا جاتا ہے کہ آگے جناب یہاں پہ کیمرہ ہے۔ اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ یہاں پہ یہ سپیڈ کو سلو کیا جائے، نہ کہ ان کے چلان کیے جائیں، ان سے جو ہے نا پیسہ کمایا جائے، ٹھیک ہے۔ اور اگر کہیں پہ وہ کیمرہ نہ ہو، اب بتایا ہو، بورڈ اس کا نہ ہو، تو وہ کیمرہ آپ کا جو ہے نا وہ چلان اس کی وجہ سے نہیں ہو سکتا اگر گاڑی چلانے والے کو یہ پتہ نہ ہو۔ یہاں پہ یہ ہے کہ آپ نے کبھی پہلے سے اس طرح کا کوئی پروگرام دیا ہی نہیں ہے جو آج بائکس والوں کے ساتھ پاکستان کے اندر ہو رہا ہے، اور خاص طور پہ لاہور کے اندر جو ہم دیکھ رہے ہیں، ان کی تو بیچاروں کی شامت آئی ہوئی ہے کہ وہ گھر سے نکلنا ان کے لیے، ایک تو آپ مجھے بتائیں کہ بائک والا کتنا، وہ اس کی پوزیشن کیا ہوگی، یا وہ جاب کر رہا ہے، وہ کہیں چھوٹا موٹا بزنس کر رہا ہے، اس کی انکم کتنی ہے، پہلے سے اس ملک کے اندر جو حالات ہیں ایک عام آدمی کے، غریب آدمی کے، اس کے بعد اس کو جو ہے نا ہر چوک کے اندر اس کو روکا جا رہا ہے، ہر طریقے سے اس کو جو ہے نا وہ، یہاں پہ کوئی اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ اس کو اویئر کیا جائے، اس کا یہ مقصد ٹریفک کنٹرول کرنا نہیں ہے، ان کا مقصد کہیں پہ بھی، مقصد صرف یہ ہے کہ بھائی آپ اپنی تنخواہیں نکالنے کے لیے جناب ان کے چالان کریں، اور یہ جو ہے نا ریونیو آئے، اور تاکہ جو ہے نا ہم آپ کی تنخواہیں دے سکیں۔ میرا خیال ہے کہ مجھے تو اس سے زیادہ کچھ اور اس میں نظر نہیں آ رہا کہ یہ کوئی لوگوں کو ان کے ساتھ کوئی فرینڈلی کوئی اس طرح کا جو ہے نا وہ ماحول ہو، انہیں بتایا جائے، یا تو کوئی 10 دن 8 دن کو پہلے سے ایسی ایک مہم ہو، وہ چلائی جائے، ان کو بتایا جائے کہ جناب یہ چیزیں ہیں، یہ ہم کرنے جا رہے ہیں، تاکہ جو ہے نا وہ آئندہ اگر کوئی کرتا ہے تو اس کو بالکل بھاری جرمانے کریں آپ۔ ٹھیک ہے صلاح الدین صاحب، یہ آذربائیجان باکو کے اندر ایک کانفرنس ہو رہی ہے کلائمیٹ کے حوالے سے، COP 29، وزیر اعظم صاحب اس کے اندر موجود ہیں، بڑے اس کے اندر اہم فیصلے ہو رہے ہیں، خاص طور پہ کلائمیٹ فائنانس ایکشن فنڈ کا قیام عمل میں لایا گیا ہے جس میں 10 ملک ایسے ہیں جو اس کو $1 ارب دیں گے۔ تو کچھ اس سے برآمد ہونے والا ہے، کچھ نکلنے والا ہے اس طرح کی کانفرنسز کے لیے پاکستان جیسے ملک کے لیے، کیونکہ ظاہر ہے کہ ہم اتنا ماحول کو پالیوٹ نہیں کر رہے جتنا کہ ہم پے کر رہے ہیں۔ جی بالکل درست ہے۔ اب وہ معاملہ یہ ہے کہ جو نقصان اٹھا رہے ہیں کلائمیٹ چینج کا وہ لوگ اور ہیں، اور یہ پیسہ جن کے ہاتھ میں جائے گا وہ لوگ اور ہیں۔ تو ایک حقیقت یہ ہے کہ کلائمیٹ چینج میں ہمارا رول کم ہے، اور جو لوگ اس کا نقصان اٹھا رہے ہیں وہ ہمارے ہاں موجود ہیں، لیکن یہ متعین کر سکنا کہ وہ فنڈ جب حکومت کے پاس آئے گا تو وہ براہ راست انہی ڈسٹرکٹس کے انہی افیکٹڈ لوگوں کی صورتحال پہ ایسے خرچ ہوگا کہ آئندہ وہ اس کا شکار نہ ہوں۔ یہ
کافی دور رس معاملہ ہے. میری توقع تو یہی ہے کہ ایسا ہو, لیکن خدشات بھی اس کے ساتھ ہیں. ماضی ہمارا کچھ اچھا نہیں ہے, تو خدا کرے کہ میری بری توقعات پوری نہ ہوں اس سلسلے میں. صحیح. وہی صاحب آپ نے تھوڑی سی یعنی سیمی پولیٹیکل ٹاپکس کے اوپر ڈسکشن کی ہے. آپ ایک سیریس اور پولیٹیکل ٹاپک کی طرف آتے ہیں. بانی پی ٹی آئی نے کہا ہے کہ جی میں حقیقی آزادی کے لیے مارچ کی کال دوں گا. تو یہ کس قسم کی حقیقی آزادی, اس کی کوئی شکل سامنے نہیں آ رہی. وہ یعنی پاکستان میں کس سے کون سی آزادی؟ پھر ہم تو یہ سنتے تھے کہ جی امریکہ سے اور اغیار سے اس کی آزادی دلوائی جائے گی, وہی اس سے ریسکیو کرنے کو آ رہے ہیں. تو یہ کیا ہے, کیا منظرنامہ ہے, آپ کس طرح سے آپ دیکھ رہے ہیں ساری صورتحال کو؟ شیخ صاحب یہ بڑا یعنی اس میں 2 منٹ مجھے چاہیے ہوں گے, اس لیے کہ یہ 2 منٹ بات لے لیجیے. بڑی آپ دیکھیں کہ آج کل جو خاص طور پہ, اور میرا خیال ہے کہ ان کے پورا بیانیہ جو تھا اس کو انہوں نے خود ہی جو ہے نا اس وقت ملیا میٹ کر دیا ان کے لوگوں نے, جب انہوں نے کہا کہ ٹرمپ آئیں گے اور جناب وہ عمران خان کو جو ہے نا وہ رہا کرائیں گے, جبکہ آپ حقیقی آزادی اور وہ سنا ہے وہ سائفر والی جو سائفر ویو کیا تھا, وہ تصویر بھی اس وقت جو ہے ڈیجیٹل میڈیا سے ریموو کر دی گئی, جس میں کہا جا رہا تھا کہ جی امریکہ نے ہماری حکومت گرائی. ہاں جی بالکل. اب دیکھیں کہ وہ ساری باتیں جو ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ بانی پی ٹی آئی کو اس وقت ان کا مسئلہ صرف یہ ہے کہ باہر جو ہے نا, حالانکہ اصولی طور پہ ان کا حق ہے, میں سمجھتا ہوں کوئی بھی سیاسی قیدی نہیں ہونا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی سیاست کے اندر اگر ہم نے آگے بڑھنا ہے تو تمام لوگوں کو حقوق یہ پورے ہونے چاہیے, تمام کے جو ہے نا. لیکن وہ اپنے دور میں جو انہوں نے کیا, میرا خیال ہے کہ وہ بھی اسی طرح کا کام تھا. آج ان کے ساتھ وہ ہو رہا ہے, لیکن آج بہت زیادہ بات اس پہ چونکہ ہو رہی ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہاں کے ہمارے کچھ ادارے جو ہیں نا وہ اس طرح آگے بڑھ گئے کہ آج ہی صبح میں پڑھ رہا تھا کہیں کہ جناب باہر سے کچھ یہاں پہ جو انسانی حقوق کی کچھ تنظیمیں ہیں وہ پاکستان میں آئی ہیں, جہاں پہ جو پاکستان میں جو لوگوں کے ساتھ غیر انسانی جو سلوک ہو رہا ہے, جیسے چادر اور چار دیواری کے تحفظ کی بات کی جا رہی ہے, تو ان کو 9 مئی سے جوڑ کے بہت سے ایسے لوگ بیچارے جن کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے, ان کو بھی پکڑ کے جو ہے نا اس میں جو ہے نا ڈال دیا گیا جیلوں میں, اور کئی ان کو سال ہو گیا, وہ بھی بے گناہ لوگ جو ہے نا اس میں ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ان سارے حالات کے اندر جو بانی پی ٹی آئی کی بات آپ نے کی ہے, ان کے پاس چونکہ اس وقت پارٹی جو ہے نا وہ, میں بار بار ہمیشہ یہ بات کرتا ہوں جہاں پہ بھی بیٹھتا ہوں کہ پارٹی کی تنظیم ہی نہیں ہے. اگر تنظیم ہوتی تو ان کو اس طرح کے بیانات اور اس طرح کا بار بار جو ہے نا یہ وہ نکلنا, آج مجھے بتائیں کہ وہ ان کی کوئی ایک مجھے بتا دیں موو جو ہے جب سے وہ گئے ہیں حکومت سے نکلے, ایک بھی موو مجھے بتائیں جس میں انہیں کامیابی, بجائے سوائے اس کے کہ وہ بڑھک والا جو ایک یہاں پہ کلچر ہے ہم لوگ پسند کرتے ہیں, ہماری قوم پسند کرتی ہے, اس کلچر کے ساتھ جو ہے نا وہ لوگ کھڑے ہیں, بجائے اس کے کہ آج وہ پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوں, آج وہ پاکستان کی بات کریں. اور بانی پی ٹی آئی کے لوگوں نے آپ دیکھیں شنگھائی کانفرنس پہ, اس کے علاوہ جتنے بھی پاکستان کے اندر جیسے بھی پروگرام رہے ہیں, تو ان کے ساتھ ملنا چاہیے تھا. اور خاص طور پہ یہ جو آئینی ترامیم جو ابھی ہوئی ہیں یا بلز ہوئے ہیں, اس میں ساتھ بیٹھنا چاہیے تھا, ان کو اپنا جو ہے نا موقف دینا چاہیے تھا وہاں پہ. اگر یہ مخالفت میں ہے تو اس میں مکمل طور پہ, کیونکہ اگر آپ اس کو بالکل ڈینائی کرتے ہیں تو مجھے یہ بتائیں کہ پاکستان کا کوئی ایک الیکشن مجھے بتا دیں, 2018 کا ہی بتا دیں, اگر وہ صحیح تھا, تو اگر اسی طرح کا چلنا ہے تو آپ کو اسی کا حصہ بن کے رہنا. ٹھیک ہے. صلاح الدین صاحب, ایک چیز یعنی جس کی طرف میاں وحید صاحب نے بھی اشارہ کیا, وہ یہ ہے کہ پارلیمنٹ کے اندر جتنے بھی فورمز ہیں پی ٹی آئی ان کو مس کرتی ہے, ان کا صحیح طرح سے استعمال نہیں کرتی ہے. اور پھر ہم نے دیکھا بعد میں وہ پچھتاتے بھی ہیں, جس طرح سے پارلیمنٹ کے اندر انہوں نے ریزائن کی اور باہر چلے گئے اور پھر سڑکوں کے اوپر جا کے سیاست کی, لیکن بعد میں ریئلائز کیا اور اس کا اعتراف بھی کیا کہ ہم سے وہ غلطی ہو گئی. اور ابھی بھی اس طرح سے جتنی بھی لیجسلیشن ہو رہی تھی اس حوالے سے, جتنے بھی ممکنہ طور پہ فورمز ہو سکتے تھے جہاں پہ وہ اپنی آواز ریز کر سکتے تھے, اس کو انہوں نے صحیح طرح سے یوٹیلائز نہیں کیا. اور اب بھی فردر یعنی ان کا یہی ایجنڈا ہے کہ جی آزادی مارچ اور یہ اور وہ. تو کیا لگتا ہے کہ ان کے اندر کوئی سینٹی نہیں ہے جو انہیں بتا سکے کہ یہ رائٹ فورم ہے, یہاں پہ آپ جائیے, یہاں پہ اپنی آواز اٹھائیے؟ دیکھیے, کسی بھی دو پارٹیز کے درمیان اگر مفاہمت نہ ہو سکے تو یہ اہم نہیں ہے کون کتنا زیادہ قصوروار ہے. بدقسمتی بہرحال شیئرڈ ہوتی ہے. ملکوں کے اندر جب پالیٹکس ہوتی ہے تو ظاہر ہے کہ ایک دوسرے کے خلاف بہت
دشنام ترازی ہوتی ہے, گنجائش کم ہو جاتی ہے, پھر دوبارہ اس گنجائش کو پیدا کرنا ہوتا ہے. امریکہ کی ہم نے کسی اور وجہ سے گفتگو کر رکھی, لیکن اس پیک کے دوران بھی جب 9/11 کا اینیورسری کا موقع آیا تو ٹرمپ اور وہ جو کملا ہیرس ہیں وہ ایک ساتھ ایک سٹیج پہ ایک رو میں کھڑے ہوئے, درمیان میں میئر کھڑے ہوئے تھے وہاں پہ. تو یہ گنجائش ختم ہونا ایک اجتماعی ناکامی ہے. جب تک ہم یہ سوچتے رہیں گے کہ کس کا اس عدم برداشت میں رول زیادہ ہے, ہمیں بہرحال کسی ایک کو دوسرے کے اوپر الزام دینے کی گنجائش تو بن جائے گی, لیکن اس سے کوئی مسئلہ حل نہیں ہوگا. وہ ساحر صاحب نے کہا تھا کہ جنگ تو خود ہی ایک مسئلہ ہے, جنگ کیا مسئلوں کا حل ہوگا. تو یہ جو ایک دوسرے کے اوپر دشنام ترازی ہے, اس سے کون سا مسئلہ حل ہوگا؟ اس کو دور کرنا ہی اصل میں کامیاب. اچھا بھائی صاحب, یہ ٹرمپ کے لیے بڑی دعائیں کی گئیں کہ وہ کامیاب ہو جائیں اور بڑے جشن, ایون کہ یہاں لاہور کے اندر مختلف بینرز بھی لگائے گئے, اور زلفی بخاری کا بیان کہ وہ ٹرمپ کے داماد سے ملیں گے, ان کی بیٹی سے ملیں گے, اور ان کے ذریعے سے ٹرمپ تک جو ہے وہ بانی پی ٹی آئی کا پیغام پہنچائیں گے. اور بہت سارے جو چینلز ممکنہ طور پہ وہ استعمال کر سکتے تھے کہ یہ کانگریس کے ذریعے لیٹر لکھوا دیا, قرارداد یعنی پاس کروا دی. تو اب ٹرمپ تو بن گئے ہیں پریزیڈنٹ, تو ٹرمپ کس طرح سے ان کی مدد کریں گے, اس کی کیا ممکنہ طور پہ شکل ہوگی, اور اس مدد کے نتیجے میں پھر پی ٹی آئی کو کیا ریلیف مل سکتا ہے؟ سر پی ٹی آئی تو بعد کی بات ہے, پہلے پاکستان کی بات ہونی چاہیے. کیا پاکستان بھی کہیں ان کے ہے کہیں نظر میں؟ مسئلہ یہ ہے کہ آج پاکستان کی وہاں اہمیت کیا ہے. سب سے زیادہ ضروری بات یہ ہے کہ وہ 194-95 ملکوں کے اندر پاکستان کہاں پہ ہے, ان کی جو ہے نا پرائرٹی کیا ہے وہاں پہ. یہاں اس خطے کے اندر اب پاکستان ان کی ضرورت نہیں ہے. جب پاکستان ضرورت تھی تو آپ دیکھیں کہ وہاں جاتے تھے تو ان کے پریزیڈنٹ ان کا جو ہے نا وہ انہیں ریسیو کرتے تھے. اس کے بعد جنرل ضیاء, پھر پرویز مشرف, جب ضرورت پڑی تو وہ لوگ ان کو ہمیں استعمال کرتے رہے. اس کے بعد کیا ہماری اپنی پالیسیز ایسی رہی ہیں کہ ہم نے آج ریئلائز یہ کیا ہے کہ ہمیں اپنے ہمسائے کے ساتھ یا ہماری سمت دوسری طرف جانی چاہیے جہاں سے ہمیں بزنس بھی اور جہاں سے ہمیں فائدہ ہے. لیکن آج بھی ہم اتنے ڈرے ہوئے ہیں کہ آج بھی ان کے ساتھ ہم اس طرح سے نہیں جا رہے. آج دیکھیں کہ 2018 کے اندر سب سے پہلے پاکستان کے خلاف بات کس نے کی, پاکستان کی امداد کس نے کم کی, وہ ٹرمپ تھے. اور آج تک انہوں نے کبھی بھی. وحید صاحب ہمارا وقت ختم ہو گیا ہے. ڈاکٹر صلاح الدین ایوبی صاحب, میاں وحید احمد صاحب, آپ دونوں کا بے حد شکریہ, آپ لوگوں نے وقت نکالا. یہ تھا ہمارا پوائنٹ آف ویو. اپنے پوائنٹ آف ویو سے آگاہ کرنے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ TV Today.com. دیکھنے کا بے حد شکریہ.